कहानी सेंट्रल ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और नए आने वाली वीडियो के लिए घंटी के निशान को दबाएं। खूंखार इंसानी लोमड़ी, मैं जिंदा हूँ मुर्दा नहीं हूँ, अंबर ने अपने आप से कहा। फिर उसने सामने हुए आलीशान कमरे में चारों तरफ देखा। वहां ना कोई मुर्दा इंसान था ना जिंदा। जिस लड़की की अभी अभी आवाज आई थी वो भी उसे नजर नहीं आ रही थी। वो उठकर बाहर जाने लगा तो इसने देखा कि कमरे का बड़ा दरवाजा बंद था। उसके अंदर इतनी ताकत थी कि वो दरवाजे को तोड़कर भी बाहर निकल सकता था। अंबर ने जोर से बंद दरवाजे को धक्का दिया। दरवाजा खुदा जाने किस खलाई सियारे की धात का बना हुआ था कि अपनी जगह से जरा सा भी न हिला। अंबर ने पूरी ताकत से दरवाजे को टक्कर मारी। अगरचे अंबर को जरा भी चोट न लगी थी तो दरवाजे पर भी उसकी टक्कर का कोई असर नहीं हुआ था। यह पहला मौका था कि अंबर की ताकत उसके काम नहीं आई थी। इस शानदार कलीनों से सजे हुए कमरे का एक दरवाजा भी था। यह दरवाजा भी बंद था। अंबर ने उसे भी तोड़ने की कोशिश की मगर दरवाजा अपनी जगह से टस से मस ना हुआ। अब उसने कमरे की दीवार के पत्थरों को उखाड़ने की कोशिश शुरू की मगर पत्थरों ने भी अपनी जगहों से हिलने से इनकार कर दिया। अंबर ने चिल्लाकर कहा था, तुम लोग मुर्दा हो, मैं जिंदा हूँ, मुझे यहाँ क्यों कैद कर लिया है तुम लोगों ने? अंबर को किसी औरत की बड़ी भड़कम आवाज सुनाई दी। अंबर तुम मुर्दा हो, तुम जिंदा नहीं हो। ये तुम्हारी लाश है जो इधर उधर फिर रही है। थोड़े अरसे बाद तुम भी हमारी लाशों की तरह फर्श पर पड़े होगे। अंबर ने जोर जोर से कहा, मैं जिंदा हूँ। उसे आवाज आई, अगर जिंदा हो तो तुम्हारी ताकत कहाँ चले गई है? पहले तुम्हारी ताकत को तो मौत आई है, अब तुम भी मर जाओगे। अंबर गुस्से में बोला, मुझे तुम लोग नहीं मार सकते, मैं जिंदा रहूंगा, मैं तुम्हारे मुर्दा सियारे से निकल जाऊंगा। तुम यहाँ से नहीं जा सकते कभी भी। ये आवाज बार बार आने लगी थी, फिर अपने आप गुम हो गई और चारों तरफ मौत जैसी खामोशी छा गई। अंबर झुंझुलाकर कलीन पर बैठ गया। वो हैरान था कि ये ममा क्या है और परेशान इसलिए था कि वो कमरे में कैद हो गया है और वहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं था। अचानक कमरे में जो शमादान रखा था उसकी शमा अपने आप रोशन हो गई। अंबर ने देखा कि सामने वाला दरवाजा अपने आप खुल गया है और इसमें से एक लंबे सुनहरे बालों वाली एक औरत जिसके जिस्म पर चांदी जैसा लिबास चमक रहा था नुमादार हो रही है। अंबर इस औरत को ताज्जुब से देखने लगा। औरत के चेहरे पर हल्की हल्की मुस्कुराहट थी। वो एक कदम चलती अंबर के करीब आकर रुक गई। अंबर उठ खड़ा हुआ। उसने थोड़ी सी गुस्सीली आवाज में औरत से कहा, आखिर मुझे इस कैद खाने में किस लिए बंद कर दिया गया है? मैं जिंदा हूँ, मुर्दा नहीं हूँ। औरत ने अपने पीछे दरवाजे पर एक नजर डाली, अंबर को इशारे से खामोश रहने को कहा और जल्दी से दरवाजा बंद कर दिया और अंबर के पास आकर तख्त पर बैठ गई और पुरअसरार आवाज में बोली, यहाँ तुमने जितने मुर्दे देखे हैं वो भी मुर्दा नहीं है, सब जिंदा हैं, मगर उन्हें लाशें बना दिया गया है और तुम्हें भी बहुत जल्द एक लाश बना दिया जाएगा। तुम अभी तक इसलिए बचे हो कि तुम्हारे अंदर गैर मामूली ताकत है। अंबर इस पुरअसरार औरत की बातें बड़ी हैरानी से सुन रहा था। तुम कौन हो? ये सब कुछ क्या है? पुरअसरार औरत ने सरगोशी करते हुए आहिस्ता से कहा था, मैं तुम्हें जानती हूँ मगर तुम मुझे नहीं जानते। सुनो, मेरा नाम याकूमा है। मैं यहाँ से दूर एक सियारे की शहजादी हूँ। यहाँ मुझे अगवा कर लाया गया है। अंबर ने पूछा, ये कौन लोग हैं जो तुम्हें अगवा कर लाए हैं और तुम्हें किस लिए अगवा किया गया है? पुरअसरार औरत याकूमा बड़े उदास लहजे में कहने लगी, ये लोग दूसरे सियारों की मखलूक को अगवा कर यहाँ लाते हैं और उन्हें एक खास इंजेक्शन के जरिए बेहोश कर डालते हैं। फिर ये लोग बिल्कुल मुर्दा मालूम होते हैं मगर असल में वो जिंदा होते हैं।
अंबर ने सवाल किया, ये लोग उन लोगों का क्या करना चाहते हैं? मुझे सिर्फ इतना इल्म हो सका है कि यहाँ की मखलूक का सरदार इन बेहोश लोगों को 1 साल तक खुले मैदान में पड़े रहने के बाद इन सब के जिस्मों से चर्बी निकालकर एक बहुत बड़े बर्तन में जमा करेगा। वो इस चर्बी से कोई ऐसी दवाई बनाएगा जिसके जिस्म पर लगाने से यहाँ की मखलूक कभी नहीं मरेगी और इसे मौत पर फतह हासिल हो जाएगी। अंबर ने कहा, उन्होंने तुम्हें इंजेक्शन लगाकर मुर्दा क्यों नहीं बनाया? पुरअसरार औरत बोली, इसीलिए कि मैं सरदार को पसंद आ गई हूँ, वो मुझे अपनी बीवी बनाना चाहता है। अंबर ने कहा, तुम मेरी किस लिए मदद करना चाहती हो? पुरअसरार औरत ने जवाब दिया, इसीलिए कि तुम ही एक ऐसे आदमी हो जो मुझे इस खूनी सियारे से निकाल कर अपने सियारे पर पहुंचा सकते हो। अंबर सोच में पड़ गया। पुरअसरार औरत ने कहा, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं अंबर, मैं यहाँ से फरार होने में तुम्हारी मदद करूंगी, तुम मेरे साथ आओ। अंबर को वहां से निकलने का दूसरा कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था, चुनाचा वो मजबूर हो गया कि इस पुरअसरार औरत की बातों पर अमल करे। वैसे भी वो इससे मुखलिस लग रही थी। वो औरत के पीछे पीछे चल पड़ा। पुरअसरार औरत उसे साथ लेकर कमरे से बाहर निकल गई। आगे एक दरवाजा आ गया। पुरअसरार औरत उसे साथ लेकर कमरे से बाहर निकल गई। आगे एक बरामदा था, यहाँ हल्की हल्की सी रोशनी फैली थी। पुरअसरार और यकूमा अंबर को लेकर इस दरवाजे में दाखिल हुई। यहाँ एक छोटा सा खूबसूरत सजा हुआ कमरा था जिसमें रेशमी बिछोना बिछा था। मेज पर तरह तरह के ताज़ा फल रखे थे, चांदी के गिलास भी थी और एक जग में शरबत था। यकूमा ने कहा, अंबर, जब तक मैं फरार के लिए राह हमवार नहीं करती तुम इस जगह छुपे रहो, यहाँ तुम बिल्कुल महफूज होगे, तुम्हें कोई इंजेक्शन लगाने नहीं आएगा। अंबर एक कुर्सी पर बैठ गया। लेकिन यकूमा, मुझे कब तक यहाँ रहना होगा? ज्यादा से ज्यादा 7 दिन, क्योंकि मुझे लेकिन यकूमा मुझे कब तक यहाँ रहना होगा? ज्यादा से ज्यादा 7 दिन, क्योंकि मुझे रास्ता साफ करने में 7 दिन जरूर लग जाएंगे। यहाँ की मखलूक के सरदार के पास एक खुफिया उड़न तश्तरी है जिसको वह हर 7 रोज के बाद खोलता है। इस दफा जब वो उड़न तश्तरी को खोलेगा तो मैं किसी न किसी तरह से उसे बेहोश कर कर उड़न तश्तरी पर कब्जा कर लूंगी और फिर तुम्हें आकर यहाँ से ले जाऊंगी। अंबर खामोश रहा। पुरअसरार औरत कहने लगी, वादा करो कि तुम यहाँ से 7 रोज से पहले बाहर नहीं निकलोगे, क्योंकि अगर तुम्हें किसी ने देख लिया तो हमारा तो सारा मंसूबा ही खाक में मिल जाएगा। अंबर ने कहा, मुझे बाहर निकलने की क्या जरूरत है, तुम बेफिक्र रहो, मैं इसी जगह रहूंगा, मगर तुम कब आओगी मेरे पास? पुरअसरार औरत बोली, मैं हर रोज शाम को तुम्हें देखने आ जाया करूंगी। अच्छा, अब तुम ऐसा करो कि इस जग में से थोड़ा सा शरबत पी लो, ये बड़ा ताकतवर शरबत है और 7 दिन ये शरबत पीने के बाद तुम में इतनी ताकत पैदा हो जाएगी कि यहाँ की मखलूक का इंजेक्शन तुम पर कोई असर नहीं करेगा। पुरअसरार औरत ने जग में से शरबत गिलास में डालकर अंबर को दिया। अंबर ने महसूस किया कि शरबत में से बड़ी प्यारी सी खुशबू आ रही है। उसने शरबत के चंद घूंट पी लिए। शरबत पीते ही उसने अपने अंदर बड़ी तरोताजगी और ताकत महसूस की। यह शरबत तो बड़ा ताकतवर और खुशगवार है। पुरअसरार औरत मुस्कुराई। जब तुम 7 दिन तक इसे पी लोगे तो इस सियारे की मखलूक पर फतह हासिल कर सकोगे। अच्छा, अब मैं जाती हूँ, कल शाम को आऊंगी। ये कहकर पुरअसरार औरत चले गई। अंबर ने कमरे की चीजों का जायजा लिया। हर शय बड़े सलीके से सजी हुई थी और बिल्कुल हमारी दुनिया जैसी थी। अंबर ने कमरे की चीजों का जायजा लिया। हर शय बड़े सलीके से सजी थी, बिल्कुल हमारी दुनिया जैसी थी। अंबर ने फल के ट्रे में से एक सुरख सेब उठाकर देखा। बड़ा ही तरोताजा और खुशबूदार सेब था। अंबर ने इसे थोड़ा सा खाया। बड़ा मीठा था और बिल्कुल अपनी दुनिया की तरह से जायका था इसका। अंबर बिछोड़े पर लेट गया। इस तरह से अपनी दुनिया के हिसाब से एक रात गुजर गई।
کیونکہ اس سیارے پر تو 1 سال کی رات ہوتی تھی۔ اندازے کے مطابق دوسرے دن شام کو پراسرار عورت پھر آ گئی۔ اس نے وہی چاندی کا لباس پہن رکھا تھا۔ اس نے امبر سے کچھ دیر باتیں کی اور پھر جگ میں سے شربت کا ایک گلاس بھر کر اسے پلایا اور پھر کہنے لگی، سردار نے تمہاری تلاش میں اپنے سپاہی چاروں طرف دوڑا دیے ہیں۔ وہ تمہارے گم ہو جانے سے بہت پریشان ہیں، مگر تم اطمینان سے یہاں پڑے رہو، بس 5 دنوں کی بات ہے، پھر میں تمہیں یہاں سے نکال کر اونن تشتری میں پہنچا دوں گی اور ہم یہاں سے فرار ہو جائیں گے۔ امبر نے کہا، اگر تم اونن تشتری پر قبضہ نہ کر سکی تو پھر کیا ہوگا؟ پراسرار عورت یکوما کہنے لگی، یہ ناممکن ہے کیونکہ مجھے تمہارا بڑا حوصلہ ہے۔ ایک تو تمہارے جیسا بہادر مرد کا میرے ساتھ ہونا بہت ضروری ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ سردار مجھ پر بڑا ہی بھروسہ کرتا ہے۔ جب وہ 7ویں روز مجھے ساتھ لے کر اونن تشتری میں جائے گا تو میں تو اسے بے ہوش کر کر اونن تشتری اپنے قبضے میں کر سیدھی تمہارے پاس آ جاؤں گی۔ امبر نے کہا کہ جب اونن تشتری تمہارے قبضے میں ہوگی تو پھر تو تم خود اسے اڑا کر اپنے سیارے کی طرف پرواز کیوں نہیں کر جاتی؟ پراسرار عورت بولی، میں اکیلی خلا میں اتنا لمبا سفر نہیں کر سکتی، میرے ساتھ تمہارے جیسے بہادر اور سمجھدار مرد کا ہونا بہت ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، امبر بولا، تم مجھے تیار پاؤ گی۔ پراسرار عورت امبر کا شکریہ ادا کر کر چلے گئی۔ اس روز امبر نے محسوس کیا کہ اسے نیند آنے لگی ہے۔ پہلے اسے اپنے آپ کبھی نیند نہیں آتی تھی۔ اس نے سمجھا کہ شاید اس کمرے میں زیادہ دیر رہنے کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ وہ سو گیا۔ کافی دیر تک سوتے رہنے کے بعد اس کی آنکھ کھلی تو اس کو اپنے جسم میں کمزوری سی محسوس ہوئی۔ امبر نے جگ میں سے تھوڑا شربت نکال کر پیا تو اسے کچھ طاقت محسوس ہونے لگی۔ 5واں دن بھی گزر گیا۔ اب امبر کو بہت زیادہ نیند آنے لگی تھی، اور جب تک وہ جگ میں سے شربت نکال کر نہیں پیتا تھا اس کی کمزوری دور نہیں ہوتی تھی۔ یہ شربت روزانہ پراسرار عورت وہاں لا کر رکھ جاتی تھی۔ امبر نے پراسرار عورت سے اپنی نیند اور کمزوری کا ذکر کیا تو وہ ہنس کر بولی۔ پراسرار عورت چلے گئی تو امبر کو پھر نیند نے آ لیا۔ اس کا سر بھاری ہو کر اپنے آپ اونگنے لگا تھا۔ وہ بڑی کوشش کرتا کہ اسے نیند نہ آئے مگر کامیاب نہ ہوا۔ بستر پر گر کر گہری نیند سو گیا۔ خدا جانے وہ کتنی دیر سویا ہوگا کہ اسے یوں لگا جیسے کوئی اس کے شانے کو جھنجھوڑ کر اسے جگا رہا ہے۔ امبر نے بڑی مشکل سے آنکھیں کھولیں اور دیکھا کہ اس کے پاس ایک سفید بالوں والی بوڑھی عورت بیٹھی اسے ممتا بڑی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ امبر کا سر نیند کی وجہ سے بوجھل ہو رہا تھا۔ بوڑھی عورت کے ہاتھ میں ایک چاندی کی تشتری تھی، اس میں کوئی سفید سا سفوف پڑا تھا۔ بوڑھی عورت نے تھوڑا سا سفوف لے کر امبر کے ہونٹوں پر رکھ دیا اور کہا، بیٹا اسے نگل جاؤ۔ امبر سفوف کو نگل گیا۔ سفوف میں جانے کیا جادو تھا کہ اس کی نیند ایک دم سے دور ہو گئی۔ اسے اپنے جسم میں ابھی بھی ایک طاقت سی محسوس ہوئی۔ وہ بستر پر اٹھ کر بیٹھ گیا اور بوڑھی عورت کی طرف دیکھنے لگا۔ خاتون، آپ کون ہیں اور یہاں کیسے آ گئی؟ بوڑھی عورت کے بال چاندی کی طرح سے چمک رہے تھے، چہرے پر جھریاں پڑی تھی مگر آنکھوں میں رحم دل اور ماں کی ممتا کا نور چمک رہا تھا۔ اس نے امبر کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہا، میرے بچے، میں تمہیں ایک بہت بڑے خطرے سے آگاہ کرنے آئی ہوں۔ کون سا خطرہ ماں جی؟ امبر نے حیرانی سے پوچھا تھا۔ بوڑھی عورت نے امبر کا ماتھا چوم لیا اور بولی، ایک مدت کے بعد مجھے کسی نے ماں کہہ کر پکارا ہے۔ میں کس قدر خوش ہوں میں بتا نہیں سکتی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ امبر پریشان تھا کہ یہ کیا معاملہ ہے اور یہ عورت کہاں سے آ گئی ہے اور اسے کیا چاہتی ہے۔ اس نے ایک بار پھر سوال کیا، ماں جی آپ کیا چاہتی ہیں؟ میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں اور آپ کو یہاں کا راستہ کیسے معلوم ہوا؟ ماں جی آپ کیا چاہتی ہیں؟ میں آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں اور آپ کو یہاں کا راستہ کیسے معلوم ہوا؟ بوڑھی عورت نے کہا، بیٹا مجھ سے یہاں کا کوئی راستہ چھپا ہوا نہیں ہے۔ میں اس سیارے کے سردار کی ماں ہوں، مگر میرا بیٹا بڑا ظالم ہو گیا ہے۔ وہ میرا بھی دشمن بن گیا ہے کیونکہ میں اسے خدا کی مخلوق پر ظلم کرنے سے روکتی ہوں۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آیا خاتون، امبر نے تعجب سے کہا تھا۔ بوڑھی عورت نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور بولی، سنو بیٹا، تمہارے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے۔
یہ عورت جو روز تمہارے پاس آتی ہے اصل میں میرے بیٹے کی ساتھی ہے۔ وہ ایک گہری سازش کے ذریعے تمہاری ہمدردی حاصل کر کر اور تمہیں یہاں سے فرار ہونے کا جانسا دے کر ایک ایسا شربت پلا رہی ہے کہ جس کو 7 روز پینے کے بعد تمہارے اندر کی غیر معمولی طاقت ختم ہو جائے گی، اور پھر یہ عورت بڑی آسانی سے تمہارے جسم کو انجیکشن لگا کر اپنے مالک کے اشارے پر تمہیں بھی زندہ مردہ بنا ڈالے گی۔ امبر کا تو منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اب اسے احساس ہوا کہ شربت پینے کی وجہ سے اسے زیادہ نیند کیوں آنے لگی تھی اور کمزوری کیوں محسوس ہوتی تھی۔ اس نے شربت کے جگ کی طرف دیکھ کر کہا، تو کیا اس شربت کے ذریعے میرے جسم میں زہر داخل کیا جا رہا تھا؟ ہاں، بوڑھی عورت نے کہا، لیکن تم فکر نہ کرو، میں نے تمہیں جو سفوف کھلایا ہے وہ اس شربت کے زہر کو بے اثر کر دے گا۔ امبر نے کہا، ماں جی، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ یہ عورت جس کا اخلاق اتنا اچھا ہے اور مجھ سے اتنی گہری ہمدردی کی باتیں کرتی ہے، اتنی سازشی اور دھوکے باز بھی ہو سکتی ہے۔ بوڑھی عورت بولی، تم اسے آزما کر دیکھ سکتے ہو۔ میری بات غور سے سنو، وہ اصل میں خوبصورت عورت نہیں ہے بلکہ ایک خونخوار لومڑی ہے۔ اس نے عورت کی شکل اختیار کر رکھی ہے۔ بوڑھی عورت نے تشتری کا سفوف ایک کاغذ پر ڈال کر اس کی پڑیا بنائی اور امبر کو دے کر کہا، یہ سفوف تمہیں اس شربت کے زہر سے بچائے گا، لیکن جب تم اس کو شربت میں تھوڑا سا ڈال کر اس لومڑی عورت کو پلاؤ گے تو وہ انسانی شکل سے اپنی اصل خونخوار لومڑی کی شکل میں آ جائے گی۔ آج جب وہ آئے تو تم یہ تجربہ کر سکتے ہو۔ اچھا، اب میں جاتی ہوں، میں کل تمہارے پاس آؤں گی میرے بیٹے، خدا حافظ۔ بوڑھی عورت امبر کو سفوف کی پڑیا دے کر چلے گئی۔ وہ دیوار کے ایک خفیہ دروازے سے نکل کر گئی تھی جو اس کے قریب جانے پر اپنے آپ ظاہر ہو گیا تھا۔ امبر نے سفوف کی پڑیا سنبھال کر رکھ لی اور سوچنے لگا کہ کیا اتنی خوبصورت اور اہم دل عورت خونخوار لومڑی ہو سکتی ہے۔ اسے بڑیا کی باتوں پر پہلے تو یقین نہ آیا، پھر اسے سوچا کہ چلو ذرا آج شام کو آزما کر ہی دیکھ لیتے ہیں۔ امبر اٹھ کر بے چینی سے کمرے میں ٹہلنے لگا، پھر کرسی پر بیٹھ گیا۔ اسے وقت کا کوئی اندازہ نہیں تھا۔ دروازہ کھلا اور وہی پر اسرار عورت چاندی کا لباس پہنے مسکراتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے آتے ہی جگ میں پڑے شربت کو دیکھا اور کہا، امبر، تم نے آج شربت نہیں پیا؟ امبر نے بھی مسکرا کر جواب دیا، کیوں نہیں پیا؟ یہ شربت تو مجھے بہت پسند ہے، میں تو اسے دن میں 2 بار پی چکا ہوں اور ابھی تمہارے ساتھ پیوں گا۔ پر اسرار عورت ہنس کر بولی، میں ابھی پی لوں گی، مجھے تو خود بھی یہ شربت بہت پسند ہے۔ پھر وہ بستر پر بیٹھ گئی اور بولی، تمہیں نیند کیسی آتی ہے؟ امبر سمجھ گیا کہ وہ یہ معلوم کرنا چاہتی تھی کہ شربت میں جو خفیہ طور پر زہر ملا دیا گیا تھا اس کا اثر ہو رہا ہے کہ نہیں۔ اس نے فوراً کہا، نیند تو مجھے بہت آتی ہے، اس سے پہلے اتنی نیند کبھی نہیں آئی تھی، لیکن بعد میں کچھ کمزوری سی محسوس ہوتی ہے، لیکن جب شربت کے چند گھونٹ پیتا ہوں نا تو یہ کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ امبر نے دیکھا کہ پورا اسرار عورت کے چہرے پر اطمینان سا آ گیا تھا، کہنے لگی، بس ایک دن کی تو بات رہ گئی ہے۔ اصل میں یہ تمہارے اندر شربت کی وجہ سے ایک نئی طاقت پیدا ہو رہی ہے۔ پرسوں سردار انہوں تشتری کا تالا کھول کر اندر جائے گا، اس کے بعد میں اس پر قبضہ کر لوں گی اور پھر ہم یہاں سے فرار ہو جائیں گے۔ امبر نے جگ میں سے اپنے گلاس میں شربت ڈال کر کہا، میں تمہارا بے حد شکر گزار ہوں، کیا تم مجھے یہاں سے نکالنے میں میری مدد کر رہی ہو؟ پورا اسرار عورت بولی، اس میں میرا بھی تو فائدہ ہے۔ امبر سوچنے لگا کہ اب عورت کے گلاس میں سفوف کیسے ڈالے۔ اس نے اپنا گلاس اٹھا لیا اور پھر عورت کے گلاس میں تھوڑا سا شربت ڈال کر بولا، یہ شربت مجھے کچھ باسی سا لگتا ہے، کیا تم میرے لیے تازہ شربت نہیں لا سکتی یقوما؟ کیوں نہیں؟ یہ کہہ کر یقوما نے شربت والا جگ اٹھایا اور کمرے سے نکل گئی۔ اس کے جاتے ہی امبر نے جیب سے سفوف کی پڑیا نکالی اور ایک خالی گلاس میں تھوڑا سا سفوف ڈال دیا۔ عورت شربت کا جگ لے کر واپس آ گئی۔ امبر نے اس میں سے نئے گلاس میں شربت ڈالا اور پھر جلدی سے عورت کے سفوف والے گلاس میں شربت ڈال دیا اور بولا، آج ہم اکٹھے شربت پیے گے اپنے یہاں سے فرار ہونے کی خوشی میں۔ عورت نے بڑی خوش ہو کر اپنا گلاس اٹھا لیا۔ امبر کو خطرہ تھا کہیں اسے سفوف کی بو نہ آ جائے، مگر اس سفوف کا تو کوئی رنگ نہیں تھا اور نہ ہی بو تھی۔
अंबर पलंग पर बैठ गया। औरत कुर्सी पर उसके सामने बैठ गई। गिलास उसके हाथ में था। वो कह रही थी, कल तक तुम ये जग वाला सारा शरबत खाली कर देना, इसके बाद तुम्हें शरबत पीने की जरूरत नहीं रहेगी। अंबर ने शरबत का एक घूंट किया और बोला, तुम जैसे कहोगी मैं वैसे ही करूंगा, आखिर तुम मेरी हमदर्द हो, मगर तुम भी तो शरबत पियो ना। पुरअसरार औरत ने मुस्कुराते हुए गिलास अपने होंठों के साथ लगाया। शरबत के 2 घूंट पी गई। अंबर उसे तक रहा था। शरबत पीते ही पुरअसरार औरत का जिस्म अपनी जगह से यूं हिला जैसे किसी ने उसे झटका दे दिया हो। गिलास उसके हाथों से गिर पड़ा। उसकी आंखें सुरख हो गई जैसे कि बाहर को उबल आएंगी। उसके मुंह से एक भयानक सी चीख निकली और वो कुर्सी पर से कलाबाजी खाकर ऊपर को उछली। जब वो फर्श पर गिरी तो वो तो एक खूंखार लोमड़ी की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। लोमड़ी ने गुस्से से दीवानी होकर अंबर पर हमला कर दिया। अंबर ने उसे गर्दन से पकड़कर एक जोरदार झटका दिया। वो फर्श पर गिरकर तड़पने लगी। अंबर ने अपना पांव लोमड़ी की गर्दन पर रख दिया। इस वक्त उठाया जब उसका दम निकल चुका था। अंबर तो दंग सा रह गया था। बूढ़ी औरत की बात सच्ची निकली थी। ये पुरअसरार औरत तो वाकई एक खूंखार लोमड़ी थी। वो कुर्सी पर बैठकर सोचने लगा कि क्या बूढ़ी औरत उसे इस स्यारे से निजात दिला सकेगी। काफी वक्त गुजर गया। सफेद सफूक की वजह से अब अंबर को नींद नहीं आ रही थी। नामालूम दिन का वक्त था कि रात का। खुफिया दरवाजा अपने आप खुल गया और वही नेकदिल औरत अंदर दाखिल हुई। उसने फर्श पर खूंखार इंसानी लोमड़ी की लाश देखी तो बोली, मेरे बेटे, अब तो तुम्हें यकीन आ गया होगा कि मैंने झूठ नहीं बोला था। अंबर ने बूढ़ी औरत का हाथ चूम लिया और बोला, माँ जी, आपने मुझे बहुत बड़ी तबाही से बचा लिया है। ना जाने इस खूंखार लोमड़ी के शरबत से मुझ पर क्या असर होता और मेरा क्या अंजाम होता। अब मुझ पर एक और मेहरबानी करे और मुझे इस स्यारे से निकाल दें। बूढ़ी औरत ने अंबर के सर पर प्यार किया और बोली, मेरे बेटे, मैं भी यही चाहती हूँ और अब तुम्हारा यहाँ से निकल जाना ही बेहतर है, क्योंकि इस लोमड़ी की मौत का सरदार को पता चल जाएगा और हो सकता है कि वो इस कमरे में भी पहुंच जाए और तुम्हें हलाक तो नहीं कर सकेगा, लेकिन सारी जिंदगी के लिए एक ऐसे गार में कैद जरूर कर देगा कि जहां से तुम कभी बाहर नहीं निकल सकोगे। आप मेरी मदद कीजिए मोहतरम खतून, अंबर ने कहा। बूढ़ी औरत बोली, बेटे तुम मुझे माँ कहकर ही पुकारा करो, क्योंकि मैंने तुम्हें बेटा बना लिया है। माँ जी, अंबर ने औरत का हाथ चूम लिया। बूढ़ी औरत ने अंबर के माथे पर प्यार किया और कहने लगी, मेरे साथ आओ। अंबर उसके पीछे चल पड़ा। बूढ़ी औरत एक सीने से उतरकर गार में दाखिल हो गई। इसे गार की दीवारें स्याह पत्थरों की थी और चमक रही थी। एक जगह गार की दीवार के साथ एक कैप्सूल की शक्ल का सिलेंडर पड़ा था। इसके ऊपर बैठने की जगह बनी हुई थी। बूढ़ी औरत अंबर को लेकर सिलेंडर पर बैठ गई। उसने किसी बटन को दबाया और कैप्सूल इंतहाई तेज रफ्तारी से गार में से गुजरने लगा। गार नीचे को जा रहा था। सिलेंडर किसी रॉकेट की तरह से तेज रफ्तारी के साथ गार में नीचे की तरफ उतर रहा था। फिर एक गोल हालनुमा कमरा आ गया। कैप्सूल रॉकेट यहाँ पहुंचकर अपने आप रुक गया था। अंबर ने देखा कि इस कमरे के बीच में एक शीशे का सिलेंडर सीधा खड़ा था। इसमें से जर्द रोशनी हो रही थी। नेगिल बूढ़ी औरत अंबर को इस सिलेंडर के पास ले आई और बोली, मेरे बेटे, तुम्हें यहाँ से फरार करवाने के लिए मेरे पास यही एक रास्ता है। इसके अलावा दूसरा कोई ऐसा रास्ता नहीं कि जिसके जरिए तुम यहाँ से निकल सको। अंबर ने सिलेंडर की तरफ देखकर कहा, क्या ये कोई रॉकेट है माँ जी? बूढ़ी औरत बोली, नहीं बेटा, ये रॉकेट नहीं है। ये हमारे साइंसदान की एक खास इजाद है। इसके जरिए तुम जिस सियारे पर चाहो पहुंच सकते हो। मुझे ये बताओ कि तुम्हारा ताल्लुक किस निजाम शमसी से है। अंबर ने उसे अपनी जमीन के बारे में बताया तो वो बोली, क्या तुम अपने निजाम शमसी के सियारे की जमीन पर जाना चाहते हो? अंबर ने सोचा कि किसी दूसरे सियारे पर जाने से बेहतर है कि वो अपनी जमीन पर ही वापस चला जाए, क्योंकि ना जाने दूसरे सियारे पर इसे किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा। और फिर ये भी हो सकता है कि नाग, मारिया और केटी वगैरह भी अपनी ही जमीन पर पहुंच चुके हों। चुनांचे उसने बूढ़ी औरत से कहा, हाँ, मैं अपनी जमीन पर वापस जाना चाहता हूँ, मगर वहाँ कौन सा जमाना होगा? मेरा मतलब है कि जब मैं जमीन पर पहुंचूंगा तो वहाँ कौन सा सन होगा? बूढ़ी औरत ने कहा कि यह मालूम करने के लिए हमारे पास कोई जरिया नहीं है। ये खतरा तुम्हें खुद ही मोल लेना होगा। अंबर ने कहा, जब हम अपनी जमीन से निकले थे
تو وہاں تو 1990 کا سن تھا۔ بوڑھی عورت نے کہا ہو سکتا ہے کہ اب وہاں 1990 کا ہی سن ہو، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہاں 2090 کا سن ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ خلائی شعاع کے رد عمل سے تم ہزاروں سال پہلے کے زمانے کی دنیا میں پہنچ جاؤ۔ اسی لیے میرے بیٹے ایک بار پھر سوچ کر بتاؤ کہ کیا واقعی تم اپنی زمین پر ہی جانا پسند کرو گے یا کسی دوسرے سیارے پر جانا چاہو گے؟ ہمارے اس سلنڈر کے چارٹ پر لاکھوں سیاروں کے نام لکھے ہیں، تم جس سیارے کا نام لو یہ سلنڈر تمہیں وہاں پہنچا دے گا۔ امبر نے ایک بار پھر سوچا، مگر یہی فیصلہ کیا کہ اس کا واپس اپنی زمین پر جانا ہی بہتر رہے گا۔ اس نے بوڑھی عورت کو آخری بار اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا۔ اس نیک دل عورت نے سلنڈر کے پاس چاندی کے شلف میں سے ایک چارٹ نکالا اور اس کے ورق الٹ کر اسے نظام شمسی کا نقشہ دکھایا، جہاں ہماری زمین اپنے سورج کے گرد گھومتی دکھائی دے رہی تھی۔ عورت نے سلنڈر کے باہر لگی ہوئی سوئی کو ہماری زمین کے زاویے پر گھمایا اور امبر سے کہا، میرے بیٹے سلنڈر میں جا کر کھڑے ہو جاؤ۔ امبر نے بوڑھی عورت کو جھک کر سلام کیا۔ عورت نے آخری بار اس کا ماتھا چوما اور کہا، خدا تمہاری حفاظت کرے میرے بیٹے۔ عورت نے کہا، اپنی جگہ سیدھے کھڑے رہنا بیٹے، بالکل نہیں ہلنا، ذرا سی بھی حرکت نہ کرنا۔ امبر نے آہستہ سے کہا، ماں جی مجھے کتنی دیر بھی حس و حرکت ہو کر کھڑا رہنا ہوگا؟ عورت نے کہا، تمہیں اپنی زمین پر پہنچنے میں صرف 10 سیکنڈ لگیں گے، تم روشنی کی رفتار سے بھی زیادہ تیزی سے سفر کرو گے۔ میں سفر کروں گا خلا میں؟ امبر نے پریشانی سے پوچھا تھا۔ عورت نے مسکرا کر کہا، تم نہیں بلکہ تمہارے جسم کے الیکٹران اور پروٹون سفر کریں گے۔ امبر سمجھ گیا کہ وہ بیم ٹون ہو رہا ہے۔ اس نے کہا، اوکے ماں جی میں بالکل تیار ہوں۔ بوڑھی عورت نے خدا حافظ کہہ کر سلنڈر کا دروازہ بند کر دیا۔ پھر اس نے شیشے میں سے امبر کو دیکھا۔ امبر بالکل سیدھا کھڑا تھا۔ عورت نے سلنڈر کے باہر لگے ہوئے ایک سرخ بٹن کو دبا دیا۔ بٹن کے دبتے ہی سلنڈر میں ایک دم سے تیز روشنی چمکی اور دوسرے لمحے امبر سلنڈر میں سے غائب ہو گیا۔ امبر کو محسوس ہوا کہ وہ ہوا میں اڑا جا رہا ہے۔ اسے کچھ نہیں معلوم تھا کہ وہ کہاں جا رہا ہے۔ 10 سیکنڈ کے وقفے کے بعد اس نے محسوس کیا کہ اس کے پیر زمین پر لگ گئے ہیں۔ امبر نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھول دی۔ وہ دن کی روشنی میں ایک ایسی جگہ پتھروں میں کھڑا ہے جہاں چاروں طرف چھوٹی چھوٹی پہاڑیاں ہیں۔ امبر نے سب سے پہلے اپنے جسم کو دیکھا۔ وہ صحیح سلامت تھا، جس طرح سیارے کے سلنڈر سے غائب ہوا تھا اسی طرح سے اپنے زمین پر واپس پہنچ گیا تھا۔ اب وہ یہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ اگر وہ اپنی دنیا میں واپس آ گیا ہے تو یہ کون سا زمانہ ہے اور کون سا ملک ہے۔ اس کے آس پاس اونچے اونچے درخت تھے۔ اچانک فضا میں فائر کا دھماکہ ہوا، پھر کچھ آدمیوں کی آواز سنائی دی۔ فائر کے دھماکے سے امبر نے اندازہ لگا لیا کہ وہ 18ویں یا 19ویں صدی عیسوی کے زمانے میں ہے۔ یہ دھماکہ کسی رائفل کی گولی کا تھا۔ وہ اس طرف چلا جس طرف دھماکے کی آواز آئی تھی۔ درختوں کے جھنڈ میں گزرتا ہوا ایک پتھر کی اونچی سی دیوار کے پاس پہنچ کر رک گیا۔ آدمیوں کی آوازیں اس دیوار کی دوسری جانب سے آ رہی تھیں۔ اس نے کان لگا کر ان آوازوں کو سنا۔ کچھ لوگ میکسیکو کی زبان میں باتیں کر رہے تھے۔ اس کا مطلب تھا کہ وہ ملک میکسیکو میں آ گیا تھا۔ امبر نے دیوار کی اور سے تھوڑا سا سر نکال کر کچھ فاصلے پر درختوں کے نیچے کافی کھلی جگہ تھی۔ اسے دیکھا کہ 10-15 فوجی وردی والے سپاہی رائب کے لیے کھڑے تھے۔ ان کا افسر پستول لگائے کھڑا آرڈر دے رہا تھا۔ سامنے ایک نوجوان لڑکی کھڑی تھی جس کے گلے میں رسی بندھی ہوئی تھی، اور اس لڑکی نے لمبا سا گون پہن رکھا تھا۔ اس کے سیاہ بال اس کی کمر تک لٹک رہے تھے۔ اس کا چہرہ خوف کے مارے زرد ہو رہا تھا اور آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے۔ وہ میکسیکی زبان میں فوجی افسر سے رحم کی اپیل مانگ رہی تھی۔ اس کا چہرہ خوف کے مارے زرد ہو رہا تھا اور آنکھوں سے آنسو آ رہے تھے۔ وہ میکسیکی زبان میں فوجی افسر سے رحم کی اپیل مانگ رہی تھی۔ میکسیکی فوجی افسر نے اسے گالی دے کر کہا، کنگ آف میکسیکو نے تمہیں زندہ دفن کر دینے کا حکم دیا ہے کیونکہ تم نے اس کے خلاف بغاوت کی تھی۔ مرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لو۔ رحم کی بھیک مانگنے سے کوئی فائدہ نہیں اب۔ پھر اس نے سپاہیوں سے کہا کہ وہ جلدی سے قبر کھود دیں۔
अंबर को इस लड़की पर बेहद तरस आया था और उसने उसे बचाने का फैसला कर लिया। अगर वो इस वक्त फौजियों पर हल्ला बोल देता है तो खतरा था कि ये लोग लड़की को शूट कर देंगे। अंबर इंतजार करने लगा। जब कब्र तैयार होगी तो 4 फौजी एक तरफ दरख्तों से लकड़ी का बड़ा ताबूत उठा कर ले आए। लड़की को जबरदस्ती इस खाली ताबूत पर लटाकर ऊपर ढक्कन बंद कर कील जड़ दिए गए। ताबूत में से लड़की की चीखों पुकार की दबी दबी सी आवाजें आ रही थीं। उन्होंने ताबूत को जल्दी से कब्र के अंदर उतार कर ऊपर से मिट्टी डालनी शुरू कर दी। देखते देखते कब्र तैयार हो गई थी। फौजी अफसर ने मैक्सिकी सिपाही से कहा था, तुम आज सारा दिन सारी रात यहाँ पहरा दोगे। ये ऑर्डर देकर फौजी अफसर अपने सिपाहियों को लेकर वहां से चल दिया। जब वो दरख्तों में गायब हो गए तो अंबर दीवार की ओर से निकल आया। इससे पहले कि ताबूत में मौजूद ऑक्सीजन खत्म हो जाए, वो लड़की को जितनी जल्दी हो सके कब्र से बाहर निकाल लेना चाहता था। अंबर का लिबास चुस्त पतलून और चुस्त जैकेट था। उसके पास खलाई गन भी नहीं थी, मगर वो खाली हाथ भी इस ताबूत से निमट सकता था। अंबर तेजी से सेंट्री के करीब गया और मैक्सिकी जुबान में बोला, मेरे दोस्त, मुझे इन दरख्तों में एक बड़े पत्थर के नीचे से सोने की कुछ ईंटें पड़ी मिली हैं। क्या तुम मेरे साथ चलकर पत्थर को परे हटाओगे? मैं आधी सोने की ईंटें तुम्हें दे दूंगा। मैक्सिकी सेंट्री जो था वो लालच में आ गया। उसने इधर उधर देखा और फिर अंबर से कहने लगा, अगर तुम झूठ बोल रहे हो तो मैं तो तुम्हें शूट कर दूंगा। चलो मेरे आगे आगे चलो। अंबर जल्दी से उसके आगे आगे चल पड़ा। वो देर नहीं लगाना चाहता था। उसे खूब मालूम था कि ताबूत के अंदर की ऑक्सीजन नौजवान लड़की को ज्यादा से ज्यादा 10 मिनट तक जिंदा रहने देगी। वो दरख्तों में एक बड़े पत्थर के पास आकर रुक गया और बोला, इस पत्थर के नीचे सोने की ईंटें हैं, ये देखो, यहाँ से झांक कर देखो। मैक्सिकी सेंट्री ने जो ही झुक कर झांका, अंबर ने उसकी गर्दन पर एक भरपूर वार कराटे का हाथ मारा। ये हाथ नहीं था बल्कि एक बहुत बड़ा पत्थर था जो सेंट्री की गर्दन पर इतने जोर से आन गिरा था कि उसकी गर्दन ही टूट गई और वो मुंह के बल गिरा और फिर ना उठ सका। अंबर उसे वहीं छोड़कर बिजली की सी तेजी के साथ कब्र की तरफ दौड़ा। उसने जल्दी जल्दी हाथों से कब्र की नरम मिट्टी को खोदना शुरू कर दिया। अंबर की पूरी ताकत के सामने वह कब्र की ढेरी कोई हैसियत नहीं रखती थी। उसने चंद सेकंडों में कब्र की मिट्टी हटा दी। दरमियान में से ताबूत निकल आया। अंबर ने जल्दी से उसका ढक्कन उखाड़ डाला। लंबे स्याह बालों वाली खूबसूरत लड़की अंदर बेहोश पड़ी थी। अंबर ने उसके पेट को दबा दिया कि उसके मुंह में ताज़ा हवा दाखिल की। अंबर ने आहिस्ता से आंखें खोल दी और हैरत से अंबर को तकने लगी। वो खौफ और कमजोरी से इस कदर नडाल थी कि बोल भी नहीं सकती थी। अंबर ने उसे तसल्ली देते हुए कहा, घबराओ मत, मैं तुम्हारा हमदर्द हूँ, दोस्त हूँ। तो मैं यहाँ से निकालने आया हूँ, उठो, जल्दी से मेरे साथ यहाँ से निकल चलो। यह सुनकर इसकी जिंदगी बच गई है। लड़की के अंदर एक नई ताकत पैदा हो गई। वो जल्दी से उठ बैठी। अंबर ने उसे सहारा देकर कब्र से बाहर निकाला। लड़की बड़ी बहादुर थी। उसने बाहर आते ही लंबे लंबे से गहरे सांस लिए और अंबर की तरफ देखकर बोली, तुम कौन हो? अंबर ने कहा, ये बातें बाद में होती रहेंगी, पहले यहाँ से फरार होते हैं। क्या तुम किसी ऐसी जगह जा सकती हो जहाँ पर ये लोग तुम्हें दोबारा पकड़ ना सके? लड़की अपने लंबे स्याह बालों को पीछे हटाते हुए बोली, इस पहाड़ी के ऊपर हमारे बागी सरदार डोमिंगो का खुफिया गार है। मैं इसकी दोस्त हूँ। हम सब बागी हैं और इस मुल्क के जालिम बादशाह को तख्त से हटाकर गरीब अवाम को इसके जुल्म सितम से निजात दिलाना चाहते हैं। तुम्हारा नाम क्या है? अंबर ने चढ़ते हुए पूछा था। सांगी, मेरा नाम सांगी है। नौजवान बागी दुशीज़ा सांगी ने अंबर को साथ लिया और जंगल के खुफिया रास्ते से होती हुई पहाड़ी गार की तरफ रवाना हो गई। अंबर ने रास्ते में उससे पूछा, आज कौन सी तारीख है? सांगी उसे महीने की तारीख बताई। अब अंबर सन पूछते हुए सोच रहा था कि सांगी ये ना सोचे कि इस शख्स को सन भी मालूम नहीं। आदमी तारीख तो भूल जाता है मगर सन कभी नहीं भूलता। वो खामोश रहा। बागी लड़की सांगी को अंबर ने इसे बचाने का सारा वाकया सुना दिया। सांगी ने अंबर की तरफ चमकती हुई सी आंखों से देखा और कहा, मैं तुम्हारा बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। सरदार डोमिंगो भी तुम्हारा शुक्रिया अदा करेगा। अगर चाहे वो बड़ा अकड़ मजाज है और कई सरकारी अफसरों
اور سپاہیوں کو موت کے گھاٹ اتار چکا ہے۔ پھر وہ امبر سے پوچھنے لگی، تم کون ہو اور یہ تم نے زرد رنگ کا کیسا چست لباس پہن رکھا ہے؟ ہماری 20ویں صدی عیسوی یعنی کہ 1918 میں تو اس قسم کا کوئی لباس کوئی بھی نہیں پہنتا۔ امبر نے کہا، میں ہسپانیہ کا رہنے والا عیسائی سیاح ہوں۔ یہ لباس میں نے خاص طور پر تیار کروایا تھا تاکہ دنیا کا سفر کرنے میں آسانی ہو۔ اس طرح سے باتیں کرتے ہوئے پہاڑی پر چڑھ کر درختوں اور دلدلوں اور گھنی لمبی لمبی گھاس میں سے گزر کر ایک پہاڑی موڑ پر پہنچے تو درخت پر سے ایک آدمی کو روک کر ان کے سامنے آ گیا۔ سانگی، تم کہاں چلی گئی تھی؟ سردار ڈومیکو تمہارے لیے پریشان تھا۔ یہ کون ہے؟ اور اس آدمی نے رائفل امبر کی طرف تان دی۔ سانگی نے ہاتھ اٹھا کر کہا، خبردار، اسے کچھ نہ کہنا، اس نے میری جان بچائی ہے، یہ ہمارا ہمدرد ہے۔ وہ پہرے دار اپنی جگہ سے ہٹ گیا۔ اس نے ریوالور واپس رکھ لیا۔ امبر سانگی کے ساتھ چلتا اس غار کے دہانے پر پہنچا جہاں 4 باغی سپاہی یا باغی ڈاکو رائفلیں اٹھائے پہرا دے رہے تھے۔ سانگی کو دیکھتے ہی وہ خوشی سے چلا اٹھے، سردار ڈومیکو، سانگی واپس آ گئی ہے۔ آری سانگی، تم کہاں غائب ہو گئی تھی؟ اتنے میں غار کے اندر سے ایک لمبا ترنگا مضبوط جسم اور چوڑے شانوں والا جوان باہر نکلا جس کے بدن پر چمڑے کی جیکٹ تھی۔ کاندھے سے کارتوسوں کی پٹی لٹک رہی تھی۔ ہاتھ میں 2 نالی بندوق تھی۔ سیاہ گھنگھریالے بال سر کے ساتھ چمٹے ہوئے تھے اور گال پر زخم کا لمبا سا نشان تھا۔ اس نے پہلے سانگی کو دیکھا، پھر بندوق کا رخ امبر کی طرف کیا اور کڑکھت آواز میں بولا، یہ کون ہے؟ سانگی نے مسکرا کر کہا، سردار ڈومیکو، غار میں چلو، تمہیں سب کچھ بتاتی ہوں۔ یہ ہمارا دوست ہے، اس نے میری جان بچائی ہے۔ غار میں آ کر سردار ڈومیکو نے اس کڑکھت لہجے میں سانگی کو حکم دیا کہ وہ بیان کرے کہ آخر کہاں چلے گئی تھی۔ سانگی نے شروع سے لے کر آخر تک ساری کہانی بیان کر دی کہ وہ جنگل میں لکڑیاں جمع کرنے جا رہی تھی کہ سرکاری فوجیوں نے اسے پکڑ لیا اور اسے پہچان بھی لیا۔ وہ میرا منہ بند کر کر مجھے نیچے وادی کے ایک غار میں لے گئے۔ انہوں نے مجھ پر بڑا تشدد کیا۔ میں کسی طرح سے انہیں اپنے خفیہ غار کا سراغ بتا دوں، مگر میں نے زبان بند رکھی۔ جب سرکاری سپاہی آجز آ گئے تو انہوں نے مجھے ایک تابوت میں زندہ بند کر کر قبر میں دفن کر دیا۔ میں مر گئی ہوتی اگر یہ نوجوان دیوار کی اوٹ سے یہ منظر نہ دیکھ رہا ہوتا۔ جب فوجی چلے گئے اور صرف ایک سنتری پہرا دے رہا تھا تو اس نے اسے ہلا کر کے مجھے قبر سے باہر نکال لیا، اور اب میں زندہ تمہارے سامنے کھڑی ہوں۔ باغی سردار ڈومیکو نے بندوق کی نالی امبر کے سر کی طرف کر دی اور گرجا، یہ سرکاری فوجیوں کی چال ہو سکتی ہے۔ یہ آدمی سرکاری جاسوس ہے اور تمہیں قبر سے نکال کر ہمارے خفیہ ٹھکانے کا پتہ لگانے آیا ہے۔ باغی سردار ایک ذہین باغی تھا۔ اس نے ٹھیک سوچا تھا، ایسا ہو سکتا تھا، لیکن امبر ایسا نہیں تھا۔ امبر سرکاری جاسوس نہیں تھا۔ یہی بات امبر نے سردار ڈومیکو کے آگے دہرائی، مگر اسے یقین نہیں آ رہا تھا۔ اس نے اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھ کر کہا تھا، اس کو غار کی کوٹری میں بند کر دو، خبردار یہ اس غار سے ہرگز باہر قدم نہ رکھنے پائے۔ باغی سردار ڈومیکو نے جو کچھ کیا تھا وہ بالکل ٹھیک کیا تھا۔ اسے ایسا ہی کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اس کی جگہ یہ کام کوئی سرکاری جاسوس بھی کر سکتا تھا۔ امبر کے بارے میں اگرچہ سانگی نے اسے بتا دیا تھا کہ وہ ایک ہسپانوی سیاح ہے، مگر اس نے امبر پر یقین نہیں کیا تھا۔ امبر کو غار کے اندر پیچھے بنی ہوئی کوٹری میں ڈال دیا گیا۔ اس کے ہاتھ وغیرہ نہیں باندھے گئے تھے، اسے کھانے پینے کو بھی دیا گیا تھا، بس نظر بند کر دیا گیا تھا۔ اگر وہ سرکاری جاسوس ہے تو وہ وہاں سے باہر جا کر حکومت کو باغیوں کے خفیہ ٹھکانے کا پتہ بتا سکتا ہے۔ کوئی 1 گھنٹے کے بعد باغی دوشیزہ سانگی اس کے پاس آئی اور کہنے لگی، تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میرا نام امبر ہے۔ وہ بولی، امبر، مجھے بڑا افسوس ہے کہ سردار نے تمہیں یہاں نظر بند کر دیا، لیکن تم خود محسوس کرتے ہوگے کہ اسے تم پر شک کرنا ہی چاہیے تھا۔ ہاں، جب تم نے اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کر دیا تو تمہاری نظر بندی ختم کر دی جائے گی۔ امبر نے کہا، میں اپنی بے گناہی کیسے ثابت کر سکتا ہوں؟ میں تو اس کوٹری میں بند ہوں۔ سانگی کچھ سوچ کر بولی، اس کے بارے میں سوچوں گی، اس وقت تو تم خاموش ہی رہو۔ بہرحال میں تمہارا یہاں ہر طرح سے خیال رکھوں گی۔ تم نے میری زندگی بچائی ہے، مجھ پر تمہارا بہت احسان ہے۔ یہ کہہ کر سانگی چلے گئی۔ سارا دن امبر کوٹری میں بند رہا۔ شام کو 2 باغی جنہوں نے رائفلیں تان رکھی تھیں، اس کے ہاتھوں میں
رسی باندھ کر باہر ٹہلوانے کے لیے لے جاتے اور دوبارہ کوٹری میں لا کر بند کر دیتے۔ وہ بھی اپنی طرف سے کوئی عذر پیش نہیں کرنا چاہتا تھا۔ امبر کو دنیا میں آ کر کسی نہ کسی جگہ تو رہنا ہی تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ 1918 کا زمانہ ہے، گویا ہماری دنیا ایک بار ایٹمی جنگ ہونے کے بعد واپس 1918 کے زمانے میں چلے گئی تھی، اور پھر وہی زمانہ شروع ہو گیا تھا۔ اس کی سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی تھی کہ یہ 1918 کا زمانہ ایک بار گزر جانے کے بعد دوبارہ کیسے شروع ہو گیا۔ امبر کو کوٹری میں نظر بند ہوئے 3 دن گزر گئے۔ چوتھے روز اس نے محسوس کیا کہ گھر میں ہر کوئی باغی جوان گھبرایا سا پھر رہا ہے۔ وہ سخت پریشانی کے عالم میں کبھی گار میں آتے تھے اور کبھی باہر نکل جاتے تھے۔ اتنے میں باغی لڑکی سانگی گار میں آئی، وہ بھی پریشان تھی۔ یہ سب لوگ گار میں سے اسلحے کی پیٹیاں نکال کر باہر لے جا رہے تھے۔ سانگی امبر کی کوٹری کے سامنے سے گزری تو اس نے سلاخوں کے قریب آ کر کہا، خفیہ ٹھکانہ بدلا جا رہا ہے سانگی، کیا کسی نے مخبری کر دی ہے؟ اب تو تمہارے سردار ڈومیکو کو یقین آ جانا چاہیے کہ پولیس کا آدمی نہیں ہوں۔ سانگی نے بڑی اداس آواز میں کہا تھا، ایسی بات نہیں ہے امبر، بات اصل میں یہ ہے کہ ہمارا سردار ڈومیکو پکڑ لیا گیا ہے۔ امبر دگ سے رہ گیا تھا۔ سردار ڈومیکو پکڑا گیا ہے؟ مگر یہ کیسے؟